أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين صدق الله طلاق إدد اور اس سے مسائل مسلسل ذكره ہو رہے ہیں آج تلاوت کی گئی آیت شریفہ میں مسئلہ یہ ذکر ہے اگر کسی شخص نے نکاح کے وقت حق مہر مقرر نہیں کیا طے نہیں کیا پھر بدقسمتی سے اپنی منقوحہ کو چھوا تک نہیں اس سے علیحدگی میں ملاقات ہی نہیں ہوئی اور نوبت طلاق تک جا پہنچی ایسی صورت میں مرد کے ذمے اس عورت کے لیے کوئی حق مہار نہیں دوسری چیز یہ عورت متعلقہ کی طرح کسی قسم کی کوئی عدت نہیں گزارے گی البتہ خامن کو چاہیے بدقسمتی سے ایسی صورت پیش آ گئی نکاح کے موقع پر حکمار بھی مقرر نہیں متعلقہ سے ملاقات بھی نہیں اسے چھوا تک نہیں طالک کی نوبت آ پہنچی تو یہ اپنے طور پر اسے کچھ خرچ اور اسے کوئی ایک دو جوڑے کپڑوں کے کچھ نہ کچھ اپنی طرف سے ہدیہ کے طور پر ہی صحیح ضرور دے دے المن سے قدر و حل قدر اپنی گنجائش کے مطابق اگر اللہ نے دیا ہوا ہے فسر ہے تو اس کے مطابق اور مال و دولت جو دینا چاہے اور اگر تنگ دست ہے تو اپنے حد حد کے مطابق کوئی کپڑوں کا جوڑا اور کچھ دے دلا کر رخصت دیں غور کیجئے ہمارے معاشرہ میں خدا نہ خواستہ جب طلاق کی نوبت آتی ہے تو زمانوں تک صرف وہ میاں بیوی ہی نہیں برادریہ آپس میں ٹکراتی ہے اور اس دور میں جس میں ہم جی رہے ہیں خدا نہ خواستہ طلاق یا ایسی شکل پیش آ جائے تو برسوں عدالتوں کچہریوں کی نظر ہو جاتے ہیں دونوں طرف کے وکالاب ایسے ایسی ایک دوسرے کو ستانے کی راہیں نکالتے ہیں طریقے بتاتے ہیں کیا کچھ جھوٹ غلط سلط ایک دوسرے پر دونوں ہی پر الزامات لگاتے ہیں اور زمانے جھگڑے کی نظر ہو جاتے ہیں نفرتوں کی نظر ہو جاتے یہاں اس آیت شریفہ میں جس طرح آپ نے مسئلہ سنا طلاق بہر صورت ناپسندیدہ اللہ کی طرف سے اسے ناپسندیدہ عمل قرار دیا ہے لیکن ناپسندیدہ عمل تک ہی بدقسمتی سے پہنچ گئے اور کوئی صورت ہی نہ رہی تو اس ناپسندیدہ عمل کو بھی انجام دینے کا کتنا بہترین طریقہ بتایا جائے کہ وہ بھی انتہائی علحدگی اور جدائی کی صورت بھی انتہائی خوش اسلوبی سے ہو کسی صورت درمیان میں نفرتیں پیدا نہ ہو اگر ان کا کوئی موقع ہے تو وہ بھی ختم ہو جائے اس لیے فرمایا گیا حکمار تو مقرر تھا نہیں اور بیوی سے اس کی ملاقات تک نہیں ہوئی اب طلاق کی نوبت آ گئی اگرچہ حکمار اس کے ذمے نہیں ہے لیکن اسے چاہیے کہ اپنے طور پر ایسا عمل کرے کہ اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں متعلقہ اور پورا خاندان جب ان کے علم میں یہ بات جہاں بھی جائے گی کہ دیکھے ایسی ناپسندیدہ صورتحال بن گئی باوجود اس کے خامن نے اسے ایک تو سونا دے دیا اور فلان دے دیا اور یہ چیز بھی دوا دی تو یہ ایک مستقل جوڑ کے لیے عمل بتا دیا تھا دی تاکہ دلوں میں ایک دوسرے کے لیے نرمی پیدا ہو تو پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اگرچہ معاشرے میں امن و امان کے لیے صلح صفائی کے لیے قانون کی ضرورت ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ضرورت ہے ان کی افادیت سے انکار نہیں لیکن جس وقت تک سچے مذہب اسلام کی تعلیمات نصیب نہیں ہوں گی اس وقت تک کورٹ کچہری قانون مسالتی کمیٹیاں اور ممبر اور صلح صفائی اور یہ کچھ نہیں ہوں معاشرے کے اندر باہم جوڑ امن صلح صفائی وہ ان آسمانی تعلیمات سے ممکن ہے یعنی کیسی صورت بتائی کہ ایک ناپسندیدہ عمل وہ کرتے ہوئے بھی کوشش کرو کہ جوڑ کی شکل پیدا خوش اسلوبی کی شکل پیدا حقا علی المحسنین فرمایا نیک کی کا کام کرنے والوں پر نیک لوگوں پر یہ حق بنتا ہے یہ لازم بنتا ہے کہ وہ جھگڑے کی صورتیں مٹاتے جائیں اور آپس میں جوڑ کی شکلیں بناتے جائیں اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق